لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجلين، إلى جنات النعيم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين، صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم الله وأهله. مدرقان محترم، سورة حجرات کی آیت شریفہ کے اندر وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا، مسلمانوں میں اختلاف اگر پیدا ہو جائے دو جماعت میں، دو شخصوں میں، تو ان میں اصلاح اور صلح کرانے کی کوشش کرو. الی آخر الآیہ. سورہ انفال پارہ 9 کے اندر بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا ہے، فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا، تم اللہ سے ڈرتے رہو، وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، اور اپنے باہمی تعلقات کی اصلاح کرو. آپس کے اندر حسد، بغض، دشمنی، عداوت، بدگمانی، نفرت، اس قسم کی باتیں نہ رکھو. یہ تمام باتیں شیطانیت اور نفسانیت کے نتیجے کے اندر دل میں پیدا ہوتی ہیں. اس کے نتیجے میں تم اللہ سے دور ہوتے چلے جاؤ گے اور شیطان کے قریب رہو گے. لہذا ان تمام باتوں سے اپنے دل کو پاک صاف کرو. جتنا تمہارا دل نفرتوں سے، بدگمانیوں سے، عداوتوں سے، حسد اور کینہ اور جلسی اور بغض سے پاک رہے گا، اصلاح کی شکل تمہارے اندر پیدا ہوگی، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپس کا معاشرہ بہت اچھا، رحماء بینہم، آپس میں رحم کرنے والا ہوگا. اور دیکھو، وَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم ایمان والے ہو. یقیناً ایمان والے ہیں، الحمدللہ، اللہ کا کرم احسان ہے کہ رب ذوالجلال نے ایمان عطا فرمایا ہے. لہذا جب ایمان ہے تو ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ تم ہمیشہ اللہ کی مان کر چلو اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. تو اللہ تم کو حکم دے رہا ہے، چنانچہ تفسیر در منصور کے اندر اس آیت شریفہ کی تفسیر کرتے ہوئے ایک روایت نقل کی ہے، وَأَخْرَجَ ابْنُ أَبِي شَيْبَةَ وَالْبُخَارِي فِي الْأَدَبِ الْمُفْرَدِ وَابْنُ مَرْدُوجَةَ وَالْبَيْهَقِي فِي شَعْبِ الْإِيمَانِ عَنِ ابْنِ عَبَّاسٍ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُمَا فِي قَوْلِهِ تَعَالَى،
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. قال: هذا تخريج من الله على المؤمنين أن يتقوا الله وأن يصلحوا ذات بينهم. عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه اس آية شريفة سورة انفال والی فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم کی تفسیر کے اندر ارشاد فرماتے ہیں: هذا تخريج من الله على المؤمنين. فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مومنین کے اوپر یہ بات لازم ہے، اور اللہ نے مومنین کو اس بات کا مکلف بنایا ہے کہ وہ تقوی اختیار کریں، وَأَن يُصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِهِمْ، اور آپس کے تعلقات کی اصلاح کریں. تو اللہ پاک رب العزت جو ہمارے رب معبود برحق ہیں، ان کے سوا ہمارا کوئی معبود نہیں، ان کا حکم یہ ہے کہ تم اللہ سے لڑتے رہو، اور اللہ سے لڑنے کی برکت سے پھر آپس کے معاملات کی اصلاح کرو. حضرت اقدس مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معارف القرآن کے اندر اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے بڑی اچھی باتیں جو آپس میں اتحاد اور اتفاق کی بنیادی باتیں ہیں، اور اس آیت شریفہ میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جس کی طرف ایمان والوں کو رہنمائی فرمائی ہے، مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر کے اندر بیان کرتے ہیں کہ آپس کے اتفاق اور اتحاد کی بنیاد تقویٰ اور اللہ کا خوف ہے. جتنا لوگوں کے دلوں میں، ہمارے اور ایمان والوں کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہوگا، آخرت کی فکر اور اللہ کا خوف پیدا ہوگا، انشاءاللہ ہمارے آپس کے تعلقات، ہمارے آپس کے معاملات اچھے رہیں گے. کبھی کبھی بہرحال انسان ہے، کمزور ہے، کچھ نہ کچھ طبیعت کے خلاف بات ہوتی ہے تو طبیعت بھڑک جاتی ہے، مگر طبیعت بھڑک گئی ہو تو اس کو ایک دن، دو دن، تین دن، زیادہ سے زیادہ تین دن تک کی گنجائش ہے. چنانچہ ایک روایت میں آتا ہے کہ اگر کبھی اتفاق سے آپس کے اندر کوئی معاملہ بن جائے، نا اتفاقی کی شکل پیدا ہو جائے، تو انسان اگر اپنی طبیعت کے تقاضے کو پورا کرتے ہوئے سلام کلام بند کر دے تو کتنے دن تک کی گنجائش ہے؟ شریعت نے اس کی بھی لمٹ بتائی ہے. شریعت ہم کو آپس کا معاشرہ بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کر رہی ہے کہ تمہارا آپس میں جتنی محبتیں ہوں گی، ایک دیوار کی طرح تم رہو گے تو انشاءاللہ تمہاری قوت، تمہاری طاقت اور تمہاری ہمت بلند رہے گی. ورنہ قرآن مجید میں ایک جگہ سورہ برات ہی کے اندر ارشاد فرمایا ہے کہ اگر تم آپس کے اندر لڑتے رہو گے اور آپس کے اندر اختلاف رکھو گے تو نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجے کے تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون واطیعوا اللہ ورسولہ. پھر آگے فرماتے ہیں: اللہ کی اطاعت کرو اور ان کے رسول کی اطاعت کرو صلی اللہ علیہ وسلم، ولا تنازعوا، اور آپس کے اندر جھگڑے مت کرو، منازعات پیدا مت کرو. فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا، بس تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، اور صبر سے اقرار کرو. آپس کے اتفاق سے تمہاری قوت طاقت باقی رہے گی، اور آپس کے اختلافات کے نتیجے کے اندر تمہاری اندر کی ہوا ختم ہو کر، جس طرح کہ ہماری کار چلتی ہے، بڑے بڑے ٹینکر چلتے ہیں، بڑے بڑے ٹرک چلتے ہیں، یہ سب کس پر چل رہے ہیں؟ یہ جو ان کے ویل ہیں، ویل کے اندر ہوا ہے، اسی ہوا کے بلند بنیاد کے اوپر یہ بڑے بڑے ٹرک چل رہے ہیں. اگر پنچر ہو جائے تو پنچر ہو جانے کے بعد چھوٹی سی کار بھی نہیں چلے گی صحیح طریقے سے، وہ بھی کھڑ کھڑ کر کرے گی، جا کے کھڑی ہو جائے گی، ٹرک تو کیا چلیں گے. تو معلوم ہوتا ہے کہ اندر کی ہوا بہت زبردست ہے. قرآن پاک نے عجیب تعبیر بیان فرمائی ہے جو قیامت تک کے انسانوں کے سمجھ میں آ جائے. وطت ہوا ری حکم، کہ تمہاری ہوا نکل جائے گی اور تمہارے اندر کی طاقت ختم ہو جائے گی. تو اگر پنچر ہو جاتا ہے تو کار بھی نہیں چلتی، ٹرک تو کیا چلیں گے. تو اسی طریقے سے تمہارے آپس میں اتفاق قائم رہے گا، تمہاری بنیادیں مضبوط رہیں گی، اور تمہاری جو بنیادیں مضبوط رہیں گی تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ تم کو غلبہ حاصل ہوگا. آپس کے اندر تقویٰ والی زندگی ہو، رحمت والی زندگی ہو، رحم والی زندگی ہو، تعلقات بہتر سے بہتر ہوں، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپس کے تعلقات کی برکت سے برکتیں نازل ہوں گی. آپس کے تعلقات کی اصلاح کی برکت سے آپس کے اندر انشاءاللہ اور محبتیں قائم ہوں گی. تو بہرحال کبھی نفس ہے، آپس میں ذرا سی کسی کی بات کے اوپر رنجش ہو جاتی ہے، تو شریعت کی تعلیم کیا ہے؟ اللہ ہم کو سب کو شریعت کی تعلیم پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اگر ہم شریعت پر عمل کرنے والے ہو جائیں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ حضرات صحابہ والا ماحول جب پیدا ہوگا، حضرات صحابہ والا معاشرہ پیدا ہوگا،
تو اللہ اپنے قدرت کے ساتھ اور اپنی طاقت کے ساتھ آج بھی موجود ہے. اللہ کی طاقت اور ان کی قدرت کے اندر کوئی کمی نہیں ہے. کمی لینے والوں میں ہے, دینے والا تو ہر وقت تیار ہے. ان کے دروازے رحمت کے تو ہر وقت کھلے ہوئے ہیں, مگر لینے والوں کے اندر صلاحیت ہو, لینے والوں کے اندر طلب ہو, لینے والوں کے اندر وہ صفات ہوں کہ جو صفات اللہ چاہتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ جس طرح بدر والوں کی آسمانوں سے فرشتے اتار کر مدد نازل فرما سکتے ہیں, تو اللہ کی قدرت آج بھی اسی طریقے سے ہے. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ اور پوری امت شریعت کے دائرے کے اندر آئے اور شریعت کی تعلیم کے عمل کریں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, لا یحل للرجل ان یہجر اخاہ فوق ثلاث لیال. اگر آپس کے اندر کوئی رنجش پیدا ہو جائے, کوئی اختلاف ہو جائے, تو جلدی سے جلدی اس اختلاف کو ختم کرنے کی کوشش کرو. نفس کا تقاضا ہوتا ہے, تو نفس کے تقاضے کی شریعت نے 3 دن تک کا خیال کیا ہے کہ 3 دن تک خیر انسان کا غصہ ہے فوراً ٹھنڈا نہیں ہوتا. حالانکہ سب سے بہتر انسان وہ کہا گیا ہے, مشکا شریف کے اندر ایک بہت لمبی روایت ہے. غصہ جن کو آتا ہے ان کی 4 قسمیں اس حدیث پاک کے اندر بیان فرمائی ہیں. غصہ آنے والوں کی 4 قسمیں, ان میں سب سے بہتر شخص اس کو بیان فرمایا ہے کہ وہ شخص سب سے بہتر ہے کہ جس کو غصہ بہت دیر سے آتا ہو, بہت دیر سے آتا ہو, تحمل ہو, برداشت ہو, حلم ہو, اور اپنے نفس پر کنٹرول کی اس کے اندر صفت موجود ہو. سامنے والا کیسے اس کو غصے کی دلانے کی باتیں کر رہا ہے, بھڑکانے کی باتیں کر رہا ہے. ہمارے حضرت مفتی محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے, اللہ نے ان کو عجیب صفات سے مالا مال فرمایا تھا. سامنے والا کتنا ہی جاہل آیت میں آ جائے اور کیسی جہالت کی باتیں کرنا شروع کر دے, ایسی باتیں شروع کر دے کہ انسان کا حلم و بردباری کا مجسمہ ہو, وہ بھی اکھڑ جائے اپنی جگہ سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان عالی تو بہت اعلیٰ تھی, ہم اس درجے میں نہیں ہیں, مگر اللہ پاک نے حضرت مفتی محمد صاحب کو ایک عجیب صفت عطا فرمائی تھی. سامنے والا کتنا ہی آپ کو غصہ دلانے کی کوشش کرے, مگر غصے میں نہیں آتے تھے. ان کے چہرے کی وہی مسکراہٹ اور وہی نرمی اور بات کرنے کا وہی انداز. البتہ ان کی باتوں کے اندر پھر ایسی باتیں ہوتی تھیں کہ سامنے والا بھڑک جائے اور سامنے والا اس کے طبیعت اکھڑ جائے. جو مناظرہ ہوتا ہے تو مناظرے کے اندر یہی باتیں ہوتی ہیں, اور مناظرے کے اندر یہی کوشش ہوتی ہے کہ سامنے والا غصے میں آ جائے, اور جب انسان غصے میں آ جائے تو ختم. جب غصے میں آ گیا پھر وہ کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے, پھر اس کے منہ سے اول فور نہ معلوم کیا کیا بکواس نکلنا شروع ہو جاتی ہے. جب انسان غصے میں آ جاتا ہے تو اس کا کنٹرول ختم ہو جاتا ہے, اور جب تک غصے میں نہیں آئے گا اس کی زبان اس کے کنٹرول میں ہے, اس کے ہاتھ اس کے کنٹرول میں ہے. اس لیے غصہ بڑی خطرناک چیز ہے. اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بہت تاکید کے ساتھ فرمایا, لا تغضب لا تغضب, غصہ مت کرو, اپنے اوپر کنٹرول کی عادت ڈالو, اپنی زبان کے اوپر کنٹرول ہو, اپنے ہاتھوں پر کنٹرول ہو. جس شخص کو یہ صفت حاصل ہو جائے اپنی زبان کے اوپر اور اپنے ہاتھ کے اوپر کنٹرول کی, انشاءاللہ دنیا کی بہت سی آفتوں سے وہ محفوظ رہے گا, آخرت کی بربادیوں سے تو یقیناً بچا رہے گا. دنیا کے اندر بھی جو آفتیں غصے کے نتیجے میں آتی ہیں, غصے کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے, غصے کا انجام ہمیشہ خراب نکلتا ہے. غصے کے نتیجے کے اندر طلاقیں ہوتی ہیں, گھر برباد ہوتے ہیں, زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں, اور نہ معلوم غصے کے نتیجے میں کیا کیا اثرات. اور یہ غصہ جو ہے شیطان کا نتیجہ ہے. شیطان آتا ہے وہ بھڑکاتا ہے, اور شیطان دل کے اندر وسوسے پیدا کرتا ہے, بدگمانیاں پیدا کرتا ہے, اور اس کے نتیجے کے اندر. اس لیے ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا تم نہیں دیکھتے کہ جب کوئی انسان کو غصہ آتا ہے اس کا چہرہ کتنا لال ہو جاتا ہے, اس کی گردن کی رگ پھڑکنے لگتی ہے؟ یہ آگ کا اثر ہے, کیونکہ شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے, اور پھر شیطان غصے میں دلاتا ہے, اور غصہ دلا کر انسان کو بھڑکانے کی کوشش کرتا ہے, تو اس کے نتیجے میں چہرہ لال پیلا ہو جاتا ہے اور اس کی حالت بدل جاتی ہے. یہ سب شیطانی اثرات کا نتیجہ ہوتا ہے. اور جس کے اندر حلم ہو, بردباری ہو, تحمل ہو, برداشت کر رہا ہو, اور برداشت کرنے کے نتیجے میں اس کے زبان کے اوپر کوئی غلط بات نہیں آ رہی ہے, انشاءاللہ ثم انشاءاللہ دنیا کی بھی بہت سی آفتوں سے محفوظ رہے گا. تو خیر بہرحال غصہ آتا ہے, تو سب سے بہتر انسان, حدیث میں نبی کے انسان نے فرمایا, حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے بہتر غصہ کرنے والا وہ شخص ہے کہ جس کو غصہ بہت دیر سے آئے اور آنے کے بعد بہت جلدی ختم ہو جائے. آنے کے بعد بہت جلدی ختم ہو جائے. غصہ آتا ہے, انسانی ایک فطرت ہے کہ انسان کی طبیعت کے خلاف جب بات ہوتی ہے برداشت کرتا ہے کرتا ہے کرتا ہے, لیکن اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے. جب اسے برداشت نہیں ہوتا تو کچھ نہ کچھ غصہ آ جاتا ہے, مگر غصہ آنے میں اس کو بہت جلدی نہ آتا ہو بلکہ دیر سے آتا ہو, اور دیر سے آنے کے بعد پھر اس کو اپنے دل میں بٹھانا رکھتا ہو
کینہ اور کنہ سے جلسی پیدا نہ کرتا ہو بلکہ جلدی سے جلدی اس کو ختم کرنے کی کوشش کرتا ہو اور جلدی سے جلدی اس معاملے کو ختم کر کے آپس کے اندر محبت پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہو تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چار قسموں میں سب سے بہتر انسان ایسے شخص کو بیان فرمایا ہے کہ جس کے اندر یہ صفت ہو کہ غصہ بہت دیر سے آتا ہو اور دیر سے آنے کے بعد بہت جلدی ختم ہوتا ہو. تو بہرحال حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر کبھی غصہ آ جائے اور انسان کی طبیعت اکھڑ جائے, لا یحل للرجل ان یحجر اخاہ, کسی مرد کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کو چھوڑ دے, فوق ثلاث لیال, تین دن سے زیادہ, یلتقیانی, دونوں آپس کے اندر اتفاق سے آمنے سامنے ہو رہے ہیں, فیعرض هذا ویعرض هذا, یہ اس سے اعراض کر رہا ہے اور وہ اس سے اعراض کر رہا ہے. اسی کو ایک حدیث میں دوسری انداز میں ارشاد فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عجیب عجیب تعبیرات ہوتی ہیں, لوگوں کے دلوں کے اندر جا کر سیدھی بات بیٹھ جائے, ایسے ایسے تعبیرات کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے لوگوں کو باتیں سمجھائی ہیں. ایک حدیث میں فرمایا, ولا تذابروا, بالکل یہی کیفیت پیدا ہوتی ہے جب انسان کے اندر بغض ہوتا ہے, اتفاق آمنے سامنے ہو گئے تو یہ اپنی پیٹھ ادھر کر لیتا ہے, وہ اپنی پیٹھ ادھر کر لیتا ہے, اپنا رخ بدل دیتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ولا تذابروا, تم ایک دوسرے کو اپنی پیٹھ مت دکھاؤ بلکہ چہرے سے ملو, فیس ٹو فیس ملو, سلام کر لو آگے بڑھ کر, انشاءاللہ سلام کرنے کی برکت سے شیطان ناکام ہو جائے گا اور شیطان اپنے چال کے اندر اور اپنی اسکیم کے اندر فیل ہو جائے گا. تو فرمایا, وہ خیرهما الذی یبدأ بالسلام, تدابرو اختیار کرنے کے بجائے, پیٹھ دکھانے کے بجائے جب آمنے سامنے ہو گئے تو آگے بڑھ جاؤ, اور آگے بڑھ کر فرمایا تم میں ان دونوں میں بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کر سلام کر دے اور السلام علیکم کہہ کر سامنے والے سے مخاطب ہو جائے. متفق علیہ. لہذا اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ غصہ نہ آنے پائے, اور غصہ آ جائے تو اس کو جلدی سے جلدی ختم کرنے کی کوشش کریں, اپنے بات چیت کو اور اپنے معاملات کو درست کر لیں اور اپنے آپس کے اندر اصلاح کی کوشش کر لیں. تو بہرحال فتق اللہ واصلح ذات بینکم, اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت شریفہ کے اندر بھی امت کو اور ایمان والوں کو ایمان کا حوالہ دے کر, اگر تمہارا اندر ایمان ہے تو تم یہ کام کرو گے, اور یقیناً ایمان ہوتا ہے اور ہر ایک کو اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر ہوتی ہے اور ہونا بھی چاہیے. لہذا ایمانی صفت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو میں اور آپ پوری امت قبول کرنے والے ہو جائیں, آپس میں اصلاح کریں, آپس کے اندر صلح کر لیں, معاملات کو درست کر لیں, شیطان کو درمیان سے نکال دیں, بدگمانیوں کو ختم کریں. یہ بدگمانی بعض مرتبہ انسان کے لیے بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے, بدگمانیوں کے نتیجے میں شیطان اور دل کے اندر وساوس پیدا کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, کرتا رہتا ہے, اور نئی نئی باتیں دل میں ڈالتا ہے, اور ایسے ایسے بدگمانیوں کے نتیجے میں انسان حرکتیں کر لیتا ہے سامنے والے کے تصور میں بھی نہیں ہوتا کہ میں اس کے بارے میں کام کر رہا ہوں, لیکن بدگمانی کے نتیجے کے اندر وہ سمجھتا رہتا ہے کہ اس نے میرے خلاف کیا, یہ خلاف کیا, یہ خلاف کیا, یہ خلاف کیا, مجھ کو ستانے کے لیے یہ کیا, مجھ کو ستانے کے لیے کیا, حالانکہ بیچارہ سامنے والا مانگ کہہ رہا ہے کہ بھائی میرے تو خیال میں بھی نہیں تھا, لیکن بس بھائی بدگمانی. تو بدگمانی کے نتیجے میں شیطان اتنا غلبہ پاتا ہے, اتنا غلبہ پاتا ہے کہ جس کے دل میں بدگمانی کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے وہ بڑا پریشان رہتا ہے, اور سامنے والے کی ایک ایک حرکت کے نتیجے کے اندر اس کے دل میں نہ معلوم شیطان کیا کیا وساوس پیدا کرتا ہے اور کہاں سے کہاں یہ شیطان اس کو لے جاتا ہے. تو بدگمانیوں کے نتیجے میں انسان کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں, گھر برباد ہو جاتے ہیں, آپس کے تعلقات ختم ہو جاتے ہیں. اس لیے اسی سورہ حجرات کے اندر آگے آ رہا ہے, ان بعض الظن اسم, بعض گمان یعنی بدگمانیاں گناہ ہوتے ہیں. تو بدگمانی قائم کرنا یہ گناہ بھی ہے, اور اس کے نتیجے میں دنیا میں بھی پریشانی, تعلقات خراب ہوتے ہیں, اور شیطان بدگمانیوں کے نتیجے میں نہ معلوم کیسے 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 وسوسے دل میں پیدا کرتا ہے, اور وسوسے پیدا کر کے اور زیادہ انسانوں میں اختلاف پیدا کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ بربادیوں کے سوا کوئی چیز ہاتھ میں نہیں آتی. شیطان کی فتح ہوتی ہے, ہماری فتح نہیں ہوتی. جہاں یہ بات ہو تو سمجھ لو کہ شیطان کامیاب ہو رہا ہے, شیطان کی فتح ہو رہی ہے اور ہم اللہ سے دور ہو رہے ہیں. اللہ میرے دل میں اور آپ کے دل میں اور سب کے دلوں میں یہ ایمانی صفات پیدا فرمائے, حسن ظن ہر ایک کے ساتھ قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, آپس کے معاملات کی اصلاح کرنے اور آپس میں رحم اور شفقت والا معاملہ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہر ایک انسان یہ کوشش کرے کہ میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے, میری ذات سے اگر میں نفع نہیں پہنچا سکوں تو کم از کم تکلیف نہ پہنچاؤں. اللہ مجھ کو اور آپ کو اپنے فضل سے, اپنے رحمت سے ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ صفات ہم سب کو عطا فرمائے, اور اللہ ہمارا معاشرہ حضرات صحابہ والا معاشرہ عطا فرما دیں, ہمارے مسجدوں کو مسجد نبوی کا نمونہ بنا دیں, مسجد نبوی کے اندر جو اعمال تھے, جو محبتیں تھیں, اور جو دین کی باتیں تھیں اور دین کے مذاکرے تھے, اللہ ہر مسجد کے اندر یہ اعمال پیدا فرمائے,
اور ہمارے ہر گھر کو حضرات صحابہ والا گھر جیسا بنا دے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.